السلام علیکم کروڑوں دلوں کی جان چاہت فتح علی خان all the way from London ماشاءاللہ جیسا کہ پچھلے سال میں نے تقریباً ڈیڑھ سال پہلے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ اس سال سمر میں میں جو میں نے 11 راگ لکھے ہیں وہ لانچ کرنے شروع کروں گا اور ان شاء اللہ تعالی 15 جولائی کو میں اپنا پہلا راگ لانچ کروں گا اس کا نام بھی آپ کو پتہ بتایا جائے گا ٹھیک ہے جی اور 11 راگ یہ وہی ہیں جس کا میں نے آپ سے پچھلے 1.5 سال سے کہہ رہا ہوں کہ کوئی بھی لڑکا لڑکی میل فیمیل میرے یہ 11 راگ یاد کر لے محنت کر لے تو ان شاء اللہ تعالی ہی اور شی ول اسٹارٹ سنگنگ یہ میرا وعدہ ہے آپ سے ٹھیک ہے اور یاد رکھیے گا کہ 15 جولائی کو میں اپنا پہلا راگ لانچ کر رہا ہوں اور تقریباً پچھلے 300 سال سے ایشیا میں پاکستان انڈیا بنگلہ دیش سری لنکا میں کسی سنگر نے کسی میوزک پروڈیوسر نے اور کسی بھی استاد نے کسی بھی شاگرد نے کوئی بھی ایک بھی راگ لانچ نہیں کیا اور میں ماشاءاللہ پہلا شخص ہوں جو اپنے راگ لانچ کرے گا 11 راگ ویسے تو راگ تقریباً 300 کے قریب ہیں ٹھیک ہے جی سوائے کچھ کے باقی سب کے نام اتنے مشکل ہیں کہ کوئی یاد بھی نہیں کر سکتا ٹھیک ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ میرے جو نام ہیں کوئی بھی سنے گا اس کو سب سے پہلے تو نام یاد ہو جائے گا ٹھیک ہے جی اس کے بعد ان شاء اللہ راگ بھی بہت جلد یاد ہو جائے گا ٹھیک ہے سو گیٹ ریڈی فار مائی فرسٹ لانچنگ راگ ماشاء اللہ ان شاء اللہ سیٹرڈے کو آئی لو یو السلام علیکم